السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل الہند اسلامک ٹیوب پر. اللہ جسے رکھے تو پھر اسے کون چکھے، یہ مثال آپ حضرات نے بارہا سنی ہوگی لیکن آج کی اس ویڈیو میں دیکھ بھی سکتے ہیں. ناظرین اکرام، حال ہی میں ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت ہی زیادہ وائرل ہو رہا ہے اور بڑے بڑے چینلز پر یہ ویڈیو نشر کیا جا رہا ہے. دراصل ناظرین اکرام، اللہ تعالیٰ جب کسی شخص کو دنیا میں باقی رکھنا چاہے اور اس کا رزق اللہ تعالیٰ باقی رکھے تو پھر کوئی بھی ہو اسے موت کے گھاٹ نہیں اتار سکتا، اللہ تعالیٰ اس کی ہر طرح سے حفاظت فرماتے ہیں. اسی ویڈیو میں آپ حضرات اس کی ایک مثال دیکھ سکتے ہیں. راستے میں ایک خطرناک حادثہ پیش آ سکتا تھا اس شخص سے، لیکن اللہ تعالیٰ نے چونکہ اس کی زندگی ابھی اس دنیا میں باقی رکھی تھی اور اس کا کھانا اور پانی اللہ تعالیٰ نے باقی رکھا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے خود کس طرح سے اس شخص کی حفاظت فرمائی. گرا ہوا یہ شخص گاڑی کے سامنے اور گاڑی کے نیچے کچلا جا سکتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے بچایا اور فوراً وہ شخص وہاں سے بھاگ نکلا اور اللہ تعالیٰ نے اس کی کس طرح سے حفاظت فرمائی. اور بہت سارے لوگ اس کو دعائیں دے رہے ہیں کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے تجھے دوبارہ سے دوسری زندگی عطا فرما دی ہے کہ تم مرتے مرتے بچ گیا، اللہ تعالیٰ نے دراصل تیری حفاظت فرمائی ہے. جی ہاں ناظرین اکرام، بہت ہی اللہ کی قدرت کا یہ عجیب کرشمہ دیکھنے کو ملا. اگر یہ ویڈیو آپ حضرات کو دیکھ کر آپ بھی اللہ کی قدرت پر اور زیادہ مزید یقین ہو گیا ہے تو ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ویڈیو کو لائک کریں اور اس کو خوب شیئر کریں. ناظرین چینل کو اگر آپ نے ابھی تک ہمارے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیں. جزاکم اللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.